اللہ رب العزت نے ہمیں اشرف کیوں بنایا ہمیں سب سے بہتر کیوں بنایا اللہ رب العزت نے ہمیں اس دنیا کا خلیفہ اور نائب کیوں بنایا اس کے پیچھے ایک پراپر ریزن ہے ایک وجہ ہے ہم آخرت کو تصور میں لے کے نہیں آتے ہیں کہ یہ جو بھی چیز ہمیں دیکھ رہے ہیں جو بھی چکا چوند ہے جو دنیا کی جو بھی چیز ہمیں دیکھ رہے ہیں یہ وقتی چیز ہے یہ آج ہے آج میری آنکھ بند ہوگی میرا گھر سے سب سے پہلے مجھے گھر کے اندر سے نکال کے باہر کر دیا جائے گا میرے جیب میں جتنے روپے وہ سارے نکال لیے جائیں گے میرا جو ڈیبٹ کار کارڈ اور کریڈٹ کارڈ وہ بھی مجھ سے لے لیا جائے گا حتیٰ کہ میرے جسم میں جو لباس ہے جو کپڑا ہے وہ بھی اتار لیا جائے گا اور ایک سفید سا لباس مجھے پہنا دیا جائے گا اور انتہا تو تب ہوگی جو میرے لوگ جو میرے اپنے ہیں وہ ہی مجھے قبر میں جا کر کے دفنا کے آ جائیں گے یہ ہے میری حقیقت یہ ہے میرے بینک بیلنس اور یہ ہے میرے اسٹیٹس کی حقیقت کہ کل تک جو میرے آگے پیچھے ہوما کرتے تھے وہی وہ ہمیں اپنے آنکھوں سے اٹھا کر کے وہ ہمیں قبر تک دخنا کر کے دعا پڑھ کے مینا خلقناکمفیہ نعید مینا نخری طاۃ نخرا پڑھ کے ہمیں تین مٹھی مٹی دے کے آ جائیں گے یہ ہماری ہم سب کی حقیقت ہے تو ہم کیوں اس مختصر سی زندگی کے لیے اپنے لامحدود آخرت کی زندگی کو برباد کریں بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم مدرم سامعين ہیں کم و بیش اٹھارہ ہزار مخلوقات اللہ رب العزت کی ہیں اٹھارہ ہزار طرح کی پھر اس میں سے بھی ایسے ایسے مخلوقات ہیں جن کے بارے میں ہم کو جانتے بھی نہیں ہیں سائنس تحقیقات کر رہی ہے لیکن اس تک پہنچ نہیں پائی اللہ تعالیٰ کے ایسے ایسے قدرت کے مناظر ہیں جس تک انسان کہ اگل فین پہنچ ہی پائی ہے ان تمام مخلوقات میں کچھ مخلوقات تو اتنے چھوٹے ہیں کہ ہم اسے اپنے آنکھوں سے نہیں دیکھ سکتے ہیں انہیں مائیکرو سے دیکھنا پڑتا ہے جو ہمارے جسم کے اندر کام کر رہی ہے ہمارے ہاتھ کو مضبوط کرتی ہے جو ہم کھاتے ہیں وہ اسے بچاتی ہیں ایسے بے شمار مخلوقات اللہ تعالیٰ کے ہیں جو ہمارے فائدے کے لیے ہیں جو انسانوں کے کام کے لیے ہیں لیکن ان تمام مخلوقات میں ایک مخلوق ایسی ہے نے اشرف بنایا سب سے بہتر بنایا سب سے اعلیٰ معیار کا بنایا کہ انسان عبادت کے مقام اور مرتبے میں اتنا آگے بڑھ جاتا ہے کہ وہ فرشتوں سے بھی آگے نکل جاتا جیسے ہے جیسے کہ ہمارے نبی علیہ السلام وسلام ہیں ان کا معیار ان کا مقام اتنا اونچا ہے کہ کوئی فرشتہ ان کے قریب تک نہیں پہنچ سکتا یہ غورب العزت نے انسانوں کو یہ شرف بخشا ہے یہ ہماری اہمیت یہ انسانوں کی خوبی ہے اللہ غورب العزت نے ہمیں اشرف کیوں بنایا ہمیں سب سے بہتر کیوں بنایا اللہ اب العزت نے ہمیں اس دنیا کا خلیفہ اور نائب کیوں کہا اس کے پیچھے ایک پروپر ریزن ہے ایک وجہ ہے کہ انسان کو جو اللہ تعالیٰ نے عقل دی ہے جو معیاری عقل دی ہے جو سوچنے اور سمجھنے کی صلاحیت دی ہے جو تھینکنگ پاور ہے وہ تمام معلوقات میں سب سے مرتاز اور سب سے نرالا ہے طاقت میں ہم سے بہت زیادہ دوسرے مخلوقات ہیں اور بھی دوسری چیزوں میں دوسرے مخلوقات ہم سے بہت زیادہ بہتر ہیں دوسرے فیلڈ میں ہم بول نہیں سکتے لیکن پرندے بول سکتے ہیں ہم بہت بھاری بھر کر اپنے اوپر نہیں اٹھا سکتے ہیں ایک ہاتھی اٹھا سکتا ہے لیکن اس ہاتھی کو بھی ایک انسان اپنے قابو میں کر لیتا ہے انسان خود تو نہیں اٹھ سکتا لیکن اس نے ایسی ایسی چیزیں ایجادات کی ہیں کہ وہ اس پہ بیٹھ کے بلکہ ہزاروں لوگ سینکڑوں لوگ بیٹھ کر کے اور ہزاروں ٹن کا سامان اس پہ لوٹ کر کے ایک ملک سے دوسرے ملک تک پورا کر کے لے کے چلے جاتے ہیں سمندر میں ہم غور کریں کہ اس پہ اگر ہم ایک چھوٹی سی سوئی یا ایک چھوٹا سا لوہے کا ٹکڑا ڈالے تو وہ اس میں ڈوب جائے گا لیکن انسان اپنے عقل میں زور ڈال کر کے اس نے ایسی جہاں سے بنائیں گے جس میں من و من اور ڈن سامان سمندر میں ٹھہرتا بھی ہے بلکہ ایک مقام سے دوسرے مقام تک پہنچ بھی جاتا ہے تو یہ عقل جو نے ہمیں بخشی ہے یہ بہت ہی بہترین تحفہ ہے اسی کی وجہ سے اللہ العزت نے ہماری تاریخ فرمائی ہے کہ یہ انسانوں کو جو ہم نے عقل دی ہے یہ اس سے سوچ سکتا ہے صحیح اور غلط کے بیچ میں فرق کر سکتا ہے کہ کیا چیز اس کے لیے بہتر ہے اور کیا چیز اس کے لیے بہتر نہیں ہے کیا نقابق ہے کیا نقصان ہیں ہے ہی ہم دیکھتے ہیں کہ جو چیز ہمیں نقصان دے معلوم ہوتی ہے ہم اس سے بچنے کی کوشش کرتے ہیں ڈاکٹر بتاتے کہ آپ کو ان چیزوں سے پریس کرنا ہے تو ہم ان چیزوں سے پریس کرتے ہیں ڈائبٹیز کے مریض کو آپ نے کبھی نہیں دیکھا ہوگا کہ وہ جب اس کا شوگر لیول بڑھ جاتا ہے تو وہ چاول کھانا شروع کر دیتا ہے یا وہ سبزی وغیرہ آلو وغیرہ کھاتا ہے وہ سمپل پریس کرتا ہے چینی کی چیزوں سے مٹھائی سے ہر چیز سے پریس کرتا ہے کیوں اسے پتا ہے کہ اگر میں ان چیزوں کا استعمال کروں گا تو میرے ڈائبٹیز میں جو ہے کہ مزید اضافہ ہو جائے گا جو میری صحت کے اوپر اثر پڑے گا اور مجھے تکلیف ہوگی یہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے وہ شعور دیا ہے دوسرے ملکات کے اندر وہ چیزیں نہیں یہ باتیں تو ہمیں سمجھ میں آ رہی ہیں لیکن جب یہ سارے چیزوں کا محاصرہ ہم اپنے دینی معاملات میں کرتے ہیں جس کے لیے رب العزت نے ہمیں بھیجا ہے جو ہماری لائف کا سب سے موسٹ امپورٹینٹ پرپز ہے جو ہماری زندگی کا مقصد ہے حیات ہے ہماری زندگی کا اصل مقصد ہے کہ اللہ رب العزت نے ہمیں اس دنیا میں کیوں پیدا کیا ایسے تو تمام اخلوقات تھے ان سب کو پیدا کیا ہمارے کام کے لیے لیکن ہمیں کسی بھی کام کے لیے پیدا نہیں کیا غور اب العزت نے محض خالص صرف اور صرف اپنی عبادت کے لیے ہمیں پیدا کیا اور یہ صرف مسلمانوں کو نہیں تمام انسانوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے یہ ہم اس غلط فہمی میں نہ رہیں کہ اللہ اب الزت نے صرف مسلمانوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے ایسا نہیں ہے تمام انسانوں کو تمام انسانوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے اور جو بھی اگر اللہ رب العزت کی عبادت نہیں کر رہا ہے اللہ رب العزت کے احکامات کو نہیں مان رہا ہے اس کے بتائے ہوئے ہمیشہ پہ نہیں چل رہا ہے تو وہ دنیا کے نظر میں بھلے ہی وہ کامیاب دیے ہو سکتا ہے اس کے پاس بہت زیادہ بینک بیلنس ہو ہو سکتا ہے کہ وہ دنیا کے معاملے میں بہت زیادہ مشہور ہو اس کا نام سنتے ہی اس کا کام ہو جاتا ہوں بلکہ ایسا بھی ہو کہ اس کا نام لے کر کے لوگ فائدہ اٹھا لیتے ہیں لیکن اگر اس کی زندگی میں دین نہیں ہے وسلم کا طریقہ نہیں ہے تو وہ دنیا کے اعتبار سے کچھ وقت کے لیے وقتی طور پہ کامیاب تو ہے لیکن جو ہمیشہ کی جو زندگی ہے ہوگی جو لمحدوز زندگی ہے جسے کبھی فنا نہیں ہونا ہے جہاں سے کسی انسان کو دوبارہ کبھی واپس نہیں آنا ہے اس زندگی میں وہ کامیاب نہیں ہوگا وہ نامراد ہوگا دنیا میں ہمیں اپنی زندگی اس طرح سے گزارنی چاہیے گویا کہ ہم مسافر ہیں ہم کہیں راستے میں چل رہے ہیں ہمیں تھوڑی سی گرمی لگی ہے تو ہم کسی درخت کے نیچے کسی پیڑ کے نیچے ہم تھوڑی دیر کے لیے سستانے کے لیے بیٹھے ہیں اس جگہ کو انسان اپنا سب کچھ نہیں کر لیتا ہے وہ سوچتا ہے مجھے یہاں پانچ منٹ بیٹھنا ہے پھر مجھے اپنے سفر کو جاری رکھنا ہے اگر وہ وہاں پہ بہترین گھر بنانے کے سوچے کہ مجھے یہاں پہ زمین خریدنی ہے یہاں پہ میں گھر بناؤں گا لوگ کہیں گے اسے پاگل کہیں گے کہ جب آپ کو پانچ دس منٹ کے لیے یہاں ٹھہرنا ہے تو آپ اتنی لمبی لمبی پلاننگ کیوں کر رہے ہیں جب آپ کو تھوڑی دیر کے لیے رکنا ہے تو آپ کسی طرح سے ایڈجسٹ کیجیے اور آپ اپنا سفر کو آگے جاری رکھیے آپ سوچیں گے کہ ہمیں یہاں پہ سے یہ کرنا ہے وہ کرنا آپ رہیں گے کتنا دیر یہاں تو آخرت کے مقابلے میں دنیا کی زندگی بھی ویسے ہی ہے بلکہ اس سے بھی بہت کم ہے حضرت امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ کا مشہور قول ہے کہ دنیا کی زندگی کو آخرت کی زندگی سے اگر ہم تشویش دیں گے کہ آخرت کے مقابلے میں دنیا کی زندگی کتنی سی ہے تو انہوں نے ایک بہترین مثال دے کر کے احیاء علوم کے اندر یہ بات لکھی ہے کہ پورے دنیا کو رائی کے دانوں سے بھر دیا جائے توری کا دانہ جسے ہم بولتے ہیں سرسوں کا جو چھوٹا سا بیج ہوتا ہے اس سے پورے دنیا کو بھر دیا جائے اور ایک پرندہ ایک سال میں آئے اور ایک دانہ کو لے کر کے چلا جائے پھر دوسرے سال آئے پھر وہ ایک دانہ لے پھر وہ, پھر وہ دنیا پھر وہ یہاں سے گزر جائے تو اب ہم تصور کریں سوچیں کہ ان سارے دانوں کو پورے دنیا سے ختم ہونے میں کتنا ہزار بلکہ لاکھوں کروڑوں برس لگ جائے گا لیکن اس کے آگے وہ فرماتے ہیں کہ ایک دن ایسا آئے گا کہ وہ سارے دانے ختم ہو جائیں گے لیکن آخرت کی جو زندگی ہے وہ کبھی ختم نہیں ہوگی وہ ہمیشہ رہے گی ہم اب اپنا اپنا محاصبہ کریں کہ ہم اس زندگی کی کتنی فکر کر رہے ہیں اور اس زندگی کی کتنی تیاری کر رہے ہیں اور جو مختصر سی زندگی ہے دنیا کی زندگی تو ایسی ہے کہ ہم سمندر پہ ایک سوئی ڈبائے اور اسے اٹھا لیے اور سوئی پہ جو تھوڑی سی پانی کا ایک ذرا سا خطرہ آیا وہ دنیا کی زندگی ہے اور جو وہ پورا سمندر ہے وہ آخرت کی زندگی ہے ہم اس چھوٹی سی زندگی کے لیے ہم کتنی محنت کرتے ہیں ہم جو ہے کہ شروع سے ہی بچپن سے ہی اس کو سجانے سوارنے میں لگ جاتے ہیں بہترین تعلیم حاصل کرتے ہیں پھر ہم بہترین جاب کے لیے سٹرگل کرتے ہیں اگر وہ نہیں ہو پاتا ہے تو پھر ہم دوسرے کاروبار میں یا روزگار میں نکل جاتے ہیں کسی بھی طرح سے اور ایک سوچتے ہیں ایک ہمارا بہترین سا گھر ہو بہترین سا ایک جو بھی ہمارے ضرورت کیجیے وہ ساری چیزیں ہمیں ہو جائیں اور اس کے بعد بھی پھر ہمیں دلی سکون نہیں ملتا ہے پھر ہم کسی اور کو دیکھتے ہیں میرے پاس اگر بائک ہے میں کسی کار والے کو دیکھتا ہوں تو پھر وہ میرے ذہن میں بات آتی کاش یہ کار میرے پاس بھی ہوتی کاش اس طرح کا بنگلہ اس طرح کا گھر میرے پاس بھی ہوتا کاش میرے پاس بھی اتنے زیادہ بینک بیلنس ہوتے ہیں ہم کسی آدمی کو بالکل بہترین طرح سے دنیا سے میں رہتے ہوئے دیکھتے ہیں سوچتے ہیں کاش اس کے پاس جو اسٹیٹس ہے وہ کاش میرے پاس بھی ہوتا یہ ساری چیزیں ہمارے ذہن میں آتی رہتی ہے یہ اس لیے آتی ہے کیونکہ ہم دنیا ہی کو اپنا سب کچھ سمجھنے کہ یہی سب کچھ ہے یہی پہ ہمیں سب کچھ کرنا ہے ہم آخرت کو تصور میں لے کے ہی نہیں آتے ہیں کہ یہ جو بھی چیز ہمیں دیکھ رہے ہیں جو بھی چکا چوند ہے جو دنیا کی جو بھی چیز ہمیں دیکھ رہے ہیں یہ وقتی چیز ہے یہ آج ہے آج میری آنکھ بند ہوگی میرا گھر سے سب سے پہلے مجھے گھر کے اندر سے نکال کے باہر کر دیا جائے گا میرے جیب میں جتنے روپے وہ سارے نکال لیے جائیں گے میرا جو ڈیبٹ کارڈ اور کریڈٹ کارڈ ہے وہ بھی مجھ سے لے لیا جائے گا حتیٰ کہ میرے جسم میں جو لباس ہے جو کپڑا ہے وہ بھی اتار لیا جائے گا اور ایک سفید سا لباس مجھے پہنا دیا جائے گا اور انتہا تو تب ہوگی جو میرے لوگ جو میرے اپنے ہیں وہ ہی مجھے قبر میں جا کر کے دخنا کے آ جائیں گے یہ ہے میری حقیقت یہ ہے میرے بینک بیلنس اور یہ ہے میرے اسٹیٹس کی حقیقت کہ کل تک جو میرے آگے پیچھے گھما کرتے تھے وہی وہ ہمیں اپنے آنکھوں سے اٹھا کر کے وہ ہمیں قبر تک دخنا کر کے دعا پڑھ کے مینا خلق ناک مفیان عید کو مینا نخری نخرا پڑھ کے ہمیں تین مٹھی مٹی دے کے آ جائیں گے یہ ہماری ہم سب کی حقیقت ہے تو ہم کیوں اس مختصر سی زندگی کے لیے اپنے لامحدود آخرت کی زندگی کو برباد کریں یہ کہنا نہیں ہے کہ دنیا میں ہم بالکل دنیا سے الگ تھلگ ہو جائیں مسجد کا ایک کونہ پکڑ کے بیٹھ جائیں ایسا نہیں ہے اسلام کے اندر رہبانیت نہیں ہے جیسے دوسرے مذاہب میں ہے ہندوؤں میں ہے سنیاس لے لیتے ہیں وہ دنیا سے بالکل کٹ جاتے ہیں یہود و نصارہ میں ہے کہ وہ جو مذہبی لوگ ہوتے ہیں وہ بالکل دنیا سے علیحدہ ہو کر کے وہ جو ہے کہ اپنے کلیسہ میں اور چرچ میں جا کر کے وہ ہمیشہ کے لیے شفٹ ہو جاتے ہیں اسلام کے اندر وہ چیز نہیں ہے دنیا کے کاموں کو کرتے ہوئے دنیا کے جو بھی ہمارے مشاغل اس کو کرتے ہوئے آخرت کے جو چیزیں ہیں نماز ہے روزہ ہے صدقہ خیرات ہے سچ بولنا ہے وعدہ خلافی نہیں کرنی ہے معاملات میں لین دین میں بالکل کلیئر رہنا ہے جس سے جو بات کرے جو امانت میں کبھی خیانت نہیں کرنی ہے رشتہ داروں کے حقوق ادا کرنے ہیں اپنے والدین کے حق کو ادا کرنا ہے اپنے بچوں کے حق کو ادا کرنا ہے ان سارے چیزوں کو کرتے ہوئے ہمیں دنیا کے سارے کاموں کو کرتے ہوئے آخرت کے تیاری کرنی ہے یہی اصل کامیابی ہے اور یہی کامیابی کا اصل طریقہ ہے ایسا نہیں ہے کہ ہم گناہ کریں گے ہی نہیں گناہ انسان سے ہوگا ہی انسان فرشتہ نہیں ہے تو اسے گناہ نہیں ہو سکتا انسان فرشتہ نہیں ہے اسے گناہ نہیں ہو سکتا گناہ ہو سکتا ہے انسان گناہوں کا پتلا ہے بار بار گناہ ہو سکتا ہے اور انسان کو شیطان بھی نہیں بننا چاہیے کہ گناہ کر کے اس میں اٹ جائے جو گناہ کر کے اٹ جائے وہ شیطان ہے جیسے شیطان نے گناہ کیا ابلیس نے گناہ کیا کہ اسے اللہ رب العزت نے سجدے کا حکم دیا لیکن اس نے سجدہ نہیں کیا اس پہ اس نے بس نہیں کی بلکہ وہ خجت ہی کرنے لگا قرآن کریم میں آیت موجود ہے اور ہم بارہاں سنتے بھی آتے ہیں جب اس سے پوچھا گیا کہ تم نے سجدہ کیوں نہیں کیا تو وہ صاف صاف کہنے لگا زبان درازی کرنے لگا اللہ رب العزت سے قونل خانقی ہو مل میں اس وہ اللہ رب العزت کو کہہ رہا ہے کہ میں اسے بہتر ہوں اور پھر وہ اس سے آگے آرگیومنٹ بھی پیش کر رہا ہے وہ اپنی دلیل بھی پیش کر رہا ہے وہ جت بھی کر رہا ہے میں کیوں بہتر ہوں خلق تنی من نار وہ خلق ملتے کہ آپ نے مجھے آگ سے بنایا ہے اور اسے مٹی سے بنایا ہے وہ اللہ رب العزت کے سامنے اللہ رب العزت کے مخلوق کو حقیر بھی بتا ہے اور اللہ تعالیٰ ہی کو چیلنج کر رہا ہے تو جو کہنے کا خلاصہ یہ ہے کہ شیطان جو ہے وہ گناہ کر کے اڑ جاتا ہے گناہ کرتا ہے توبہ نہیں کرتا فرشتے گناہ کرتے ہی نہیں انسان کی پہچان ہی یہ ہے کہ وہ گناہ بھی کرتا ہے پھر وہ توبہ بھی کرتا ہے پھر اس سے گناہ سرزد ہو جاتا ہے پھر وہ توبہ کرتا ہے توبہ کا جو دروازہ ہے وہ موت کے آخری سانس تک کھلا ہوا ہے لیکن جیسے ہماری آنکھ بند ہو جائے گی توبہ کا دروازہ بھی بند ہو جائے گا لیکن موت کب آئے گی یہ ہم میں سے کسی کو نہیں پتہ ہے موت کس وقت کس حال میں کہاں کیسے آ جائے یہ ہم میں سے کسی کو نہیں پتہ ہے اس لیے اقل من شخص وہ ہے جو موت سے پہلے موت کی تیاری کر لے موت سے پہلے موت کی جو تیاری کر لے اسے عقل من کہا جاتا ہے امتحان سے پہلے جو امتحان کی تیاری کرے اسے لوگ عقل مند کہتے ہیں جو شادی کا پروگرام کرتے ہیں شادی کے تاریخ سے پہلے وہ سارا مینجمنٹ کر لے تو اسے عقل مند کہا جاتا ہے وہ شادی کے ایگزیکٹ ڈیٹ میں اگر وہ سامان خریدنے جائے لوگوں کو دعوت کرنے جائے تو وہ نہیں ہو پائے وہ پاسبل نہیں ہے اسی طرح سے بلکہ اس سے بھی کئی زیادہ ہمیں اس چیز کی فکر کرنی ہے کہ ہم جو دنیا میں آئے ہیں ہم کیوں آئے ہیں ہم تنہائی میں اس بات کو سوچیں کہ ہم اپنا سارا وقت سارا ہم اپنی ساری انرجی ساری طاقت ہم کس میں صرف کر رہے ہیں سارا ہم صرف دنیا میں صرف کر رہے ہیں اپنے لیے سوچ رہے ہیں اپنے گھر والوں کے لیے سوچ رہے ہیں اپنے بچوں کے لیے سوچ رہے ہیں سوچ تو رہے ہیں لیکن ان کی بھی صرف دنیا ہی کے بارے میں سوچ رہے ہیں ہم اپنے بھی آخرت کو برباد کر رہے ہیں اپنے بچوں کی بھی آخرت کو برباد کر رہے ہیں اپنے گھر والوں کی بھی آخرت کو برباد کر رہے ہیں ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ہم اپنے بھی دنیا اور آخرت کو بناتے اپنے بچوں کی بھی آخرت کی فکر کرتے ان کی بھی صحیح تعلیم کا اور انتظام کرتے انہیں دینی معاشرے میں دینی ماحول میں ڈھالنے کی فکر کرتے ان کے اندر اسلامی سوچ ڈیولپ کرتے کہ ایک بہترین انسان کس طرح کا ہوتا ہے ایک بہترین سماج کس طرح سے بنتا ہے ایک اچھا انسان کس طرح سے بنتا ہے ان کو دین کی بنیادی باتیں بتاتے اتنا کم از کم تو سب کے اندر علم ہونا چاہیے کہ اگر میرا انتقال ہو جائے تو میری اولاد میری نماز جنازہ خود پڑھا سکے اتنا علم ہونا چاہیے کہ میرا جو انتقال ہو جائے تو میری اولاد کم از کم قرآن کریم کو خود سے پڑھ کے میرے لیے دعا کر سکے اتنا تو کم از کم علم ہونا چاہیے لیکن آج افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ ہمارے معاشرے میں ایسے نوجوان ہیں کہ جن کو ناظرہ دیکھ کر کے قرآن پڑھنا نہیں آتا ایسے نوجوان آج بھی ہے ان کو کرکٹرس کے بارے میں پوچھیں گے وہ بی سی اور لوگوں کے نام بتا سکتے ہیں ان کو جو جن کا ہم سے کوئی تعلق نہیں ہے جن سے ہمیں ایک روپیہ کا فائدہ نہیں ہے وہ فلم کے ایکٹرز کے لوگوں کے نام بتا سکتے ہیں لیکن ان سے پوچھا جائے کہ اسلام کا پہلا خلیفہ کون تھا وہ نہیں بتا پائیں گے انہیں پوچھا جائے کہ خلیفۂ راشدین میں کون کون سے صاحب نہیں بتا پائیں گے اسلام کے بیسک جو نالج ہے ان کو پوچھا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کتنی اولادیتی نہیں پتہ ہے ہم کہاں جا رہے ہیں ہمارا اسلامک نالج اتنا کیسے گر گیا ہے جس قوم کی شروعات تعلیم سے ہوئی تھی قرآن کریم کا جو پہلا حرف تھا جو وہی نازل ہوئی تھی وہ اقرق سے شروع ہوئی تھی اقرق کا مطلب ہی پڑھنا ہوتا ہے آج وہ قوم تعلیم سے اتنی پیچھے ہو چکی ہے ایک وہ بھی وقت تھا کہ ہمارے جو مسلمان جو اسلاف تھے جو ہمارے بزرگان دین تھے جو ہمارے علماء کرام تھے جو ہمارے ہیں انہوں نے پورے دنیا کو ایسی ایسی چیزیں دے جس کا ہم تصور نہیں کر سکتے ہیں ایسی ایسی چیزیں انہوں نے دی ہیں صرف دین کے معاملے میں نہیں دنیا کے معاملے میں فادر آف کمیسٹری اور اس طرح سے ایسے بہت سارے ہیں ابن خلدون ایک بہت بڑے فلاسفر گزرے ہیں ایک بہت بڑے ہسٹوریکل گزرے ہیں ان کی کئی کتابیں ایسی ہیں جن کو آج یوروپ کے یونیورسٹیز میں پڑھایا جاتا ہے اس عربی کتاب کو ٹرانسلیٹ کر کے انگلیش میں ٹرانسلیٹ کر کے ان کو پڑھایا جاتا ہے ہم الگوریدم نام سنتے ہیں الجبرہ نام سنتے ہیں یہ سارے جو الفاظ ہیں یہ عربی سے نکلے ہیں جس کو آج موڈرن ایڈوکیشن میں پڑھایا جاتا ہے تو ایک وہ ہمارا ماضی تھا جس میں ہم دین اور دنیا دونوں کی تعلیم میں آگے تھے دنیا کو ہم دے رہے تھے آج ہم صفحہ ہستی سے مٹائے جا رہے ہیں اس کی وجہ اور ان کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہم خود اپنے آپ کو مٹانے پر لگے ہوئے ہیں ہمارا دنیا کا بھی جو بھی سسٹم ہے وہ بھی بالکل بے تو سا ہے ہمیں نہ سونے کی صحیح سے فکر ہے نہ جگنے کا کوئی ٹائم مینجمنٹ کچھ نہیں ہے ہم رات کو گیارہ ایک بجے دو بجے تک موبائل دیکھتے ہیں دن کو گیارہ بارہ بجے تک ہمارے نوجوان سو کے اٹھتے ہیں نہ ان کی عشاء رہتی ہے نہ ان کی فجر رہتی ہے نہ ان کا کھانا پینے کا ٹھکانا کچھ نہیں دین اور دنیا ہم سب خود بخود برباد کر رہے ہیں تو خدا را ان سارے چیزوں سے نکلیں اپنے وقت کو قیمتی سمجھے یہ وقت اللہ رب العزت نے ایک نعمت کے طور پہ ہمیں دیا ہے ایک ایک لمحہ ایک ایک سیکنڈ ہمارے لیے قیمتی ہے جو گزر گیا وہ واپس نہیں آئے گا اسے ہم بہترین کاموں میں لگائیں بہترین چیزوں کو سیکھنے میں لگائیں ہم ایسا بنیں کہ ہمیں اپنے ذات کو بھی فائدہ ملے اور ہماری ذات سے دوسروں کو بھی فائدہ ملے پورے امت کو فائدہ ملے پوری انسانیت کو فائدہ ملے تبھی ہم جو ہے کہ دنیا میں بھی کامیاب ہو سکتے ہیں اور آخرت کے جو لامہدور زندگی ہے اس میں بھی ہمیں کامیابی اور سرفرازی ملے گی اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں دین اور دنیا کے صحیح سمجھ عطا فرمائے اور اللہ رب العزت ہمیں ان تمام باتوں پہ کہنے سننے سے عمل کی توفیق عطا فرمائے باقی عمل علمد رب العالمین جن کی سنت باقی یا سنت پڑے